वेलकम टू अल हिकमत पॉडकास्ट। अस्सलाम वालेकुम। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे कुरान से ज़िंदगी तक का सफ़र तय करना है। आज हम कुरान के 9वें पारे में मौजूद कुछ बहुत ही असरदार किस्सों की गहराई में उतर रहे हैं। हमारा मकसद है इन आयतों में छिपी कहानियों को समझना, उनके गहरे मतलबों को जानना। ये किस्से ईमान, ताकत, इंसानी फितरत और खुदाई इंसाफ के बारे में बहुत कुछ सिखाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली कहानी जो हमारे सामने आती है वो है पैगंबर शुएब और उनकी कौम की। माहौल बहुत तनाव भरा है। उनकी कौम के सरदार, मतलब जो उस समाज के ताकतवर लोग थे, वो शुएब और उनके साथियों को एक सीधी धमकी देते हैं, या तो हमारे मजहब में लौट आओ या हम तुम्हें इस शहर से ही निकाल देंगे। और ये सिर्फ एक मजहबी बहस नहीं है, इसे समझना जरूरी है। ये असल में सत्ता और रसूख का टकराव है। शुएब का पैगाम सिर्फ एक खुदा की इबादत तक नहीं था, वो उस समाज के तौर तरीकों, खासकर उनके लेन देन में जो बेईमानी थी, उस पर सवाल उठा रहे थे। अच्छा, तो जब सरदार ये कहते हैं कि हमारे मजहब में लौट आओ, तो असल में कह रहे हैं कि हमारे बनाए हुए सिस्टम में वापस आ जाओ, हमारी अथॉरिटी को चैलेंज मत करो। बिल्कुल। और यहीं पर तकब्बुर मतलब घमंड उसका रोल आता है। उनका घमंड उन्हें शुएब की बात की सच्चाई को देखने से रोक देता है। उनके लिए सच को मानना एक तरह से अपनी हार मानने जैसा था। और फिर इसका नतीजा क्या होता है? इन आयतों के मुताबिक इसी इनकार का नतीजा एक जल्जले की सूरत में सामने आता है, जो उन्हें और उनके सिस्टम को तबाह कर देता है। ये एक पैटर्न की तरफ इशारा करता है। जब कोई समाज सच्चाई को देखने से इनकार कर देता है, तो वो अपने ही पतन की बुनियाद रख रहा होता है। कौम के सरदारों का ये तकब्बुर और सत्ता का टकराव, ये हमें अगली कहानी में और भी बड़े पैमाने पर नजर आता है, जहां एक पैगंबर का सामना किसी कबीले के सरदार से नहीं, बल्कि उस वक्त की दुनिया के सबसे ताकतवर बादशाह से होता है। हाँ, मूसा और फिरौन। जी हाँ, ये कहानी उसी थीम को एक बहुत बड़े कैनवस पर ले जाती है। मूसा फिरौन के दरबार में आते हैं और बहुत साफ लफ्जों में कहते हैं कि वो रब्बुल आलमीन यानी सारे जहानों के परवरदिगार के पैगंबर हैं। और उनका मिशन है बनी इसराइल को फिरौन की गुलामी से आजाद कराना। फिरौन का जो जवाब है वो गौर करने लायक है। हाँ, वो पहले तो मूसा की परवरिश का ताना देता है और फिर सीधे सबूत मांगता है। और जब मूसा अपनी लाठी जमीन पर डालते हैं और वो एक जबरदस्त अजगर बन जाती है और उनका हाथ रोशनी से चमकने लगता है, तो फिरौन उसे क्या कहता है? एक माहिर जादूगर। और ये इंसानी नफ्सियात का एक बहुत अहम पहलू दिखाता है, मतलब जिसे आज की जबान में कन्फर्मेशन बायस कह सकते हैं। अच्छा, फिरौन के दिमाग में पहले से एक नतीजा तय था, ये शख्स मेरे तख्त के लिए खतरा है। इसलिए जब उसने एक ऐसी चीज देखी जिसे वो समझ नहीं सका, तो उसने उसे खुदाई निशानी मानने के बजाय अपने जाने पहचाने दायरे में फिट कर लिया। और वो दायरा था जादू का। जी, उसने मूसा के मकसद को भी सियासी रंग दे दिया, ये कहते हुए कि ये तुम्हें तुम्हारी जमीन से निकालना चाहता है। और यहीं पर बात वाकई एक अलग मोड़ ले लेती है। फिरौन इसे एक चैलेंज की तरह लेता है और अपने मुल्क के सबसे बेहतरीन जादूगरों को इकट्ठा करता है। हाँ, एक बड़े मुकाबले का दिन और जगह तय होती है ताकि सब लोगों के सामने मूसा को बेनकाब किया जा सके। ये तो एक बहुत बड़ा इवेंट रहा होगा। बिल्कुल, एक जबरदस्त ड्रामेटिक मंजर है। जादूगर अपनी रस्सियां और लाठियां फेंकते हैं और लोगों की नजरों पर ऐसा जादू करते हैं कि वो सब सांप नजर आने लगते हैं। एक खौफ का माहौल बन जाता है। फिर मूसा को हुक्म होता है कि वो अपनी लाठी डालें, और उनकी लाठी उन सारे नकली सांपों को एक एक करके निगल जाती है। एक मिनट, ये बात मुझे थोड़ी हैरान करती है। जादूगर तो धोखे और नजर के फरेब के माहिर थे, उन्हें तो सबसे ज्यादा शक करना चाहिए था। ऐसा क्या था मूसा की निशानी में जो उन्हें फौरन यकीन हो गया, जबकि फिरौन को नहीं हुआ? यही तो इस किस्से का सबसे गहरा नुक्ता है। क्योंकि वो उस फन के माहिर थे। वो जानते थे कि जादू की हद कहाँ खत्म होती है। उन्होंने पहचान लिया कि ये कोई हाथ की सफाई या नजर का धोखा नहीं है। अच्छा, इसके पीछे कोई ऐसी ताकत है जो उनके इल्म और फन से बहुत ऊपर है। तो उनका इल्म ही उनके ईमान की वजह बन गया। बिल्कुल, वो समझ गए कि ये हकीकत है, और हकीकत को पहचानते ही वो सजदे में गिर गए। और फिरौन, वो तो बादशाह था, उसे क्यों नहीं समझ आया? फिरौन के पास इल्म नहीं था, उसके पास ताकत थी, और ताकत अक्सर इंसान को अंधा कर देती है। जादूगरों का इल्म उन्हें आजिजी की तरफ ले गया, जबकि फिरौन की ताकत उसे और ज्यादा तकब्बुर की तरफ ले गई। उसने तो जादूगरों को धमकी भी दी थी। हाँ, उसने धमकी दी कि मैं तुम्हारे हाथ पैर कटवाकर सूली पर चढ़ा दूंगा। लेकिन उन जादूगरों का जवाब देखिए। वो कहते हैं, कोई हर्ज नहीं,
ہم اپنے پروردگار کی طرف ہی لوٹنے والے ہیں۔ ایک لمحے میں ان کا پورا نظریہ ہی بدل گیا۔ بالکل۔ فرعون کے اس سیدھے انکار کے بعد اس کی قوم پر عذاب کا ایک سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ آیتوں میں طوفان، ٹڈیوں کے دل، جوئیں، مینڈکوں کی بارش اور پانی کے خون میں بدلنے کا ذکر ہے۔ ہاں، اور ہر بار جب کوئی مصیبت آتی تو وہ گھبرا کر موسیٰ کے پاس آتے اور ایک ہی وعدہ دہراتے تھے، اے موسیٰ، اپنے پروردگار سے ہمارے لیے دعا کرو، اگر تم نے ہم سے یہ عذاب ہٹا دیا تو ہم تم پر ضرور ایمان لے آئیں گے اور بنی اسرائیل کو تمہارے ساتھ بھیج دیں گے۔ یہ تو انسانی فطرت کا ایک کلاسک پیٹرن ہے۔ بالکل، جب تک مشکل ہے تب تک خدا یاد ہے، وعدے یاد ہیں، لیکن جیسے ہی راحت ملتی ہے وہ اپنے وعدے کو توڑ دیتے ہیں۔ ہاں، قرآن اسے عہد شکنی یعنی وعدہ خلافی کہتا ہے۔ یہ سلسلہ بار بار دہرایا جاتا ہے جب تک کہ آخری سزا نہیں آ جاتی۔ جی، انہیں سمندر میں ڈبو دینا۔ لیکن فرعون سے نجات پانا تو صرف آدھا سفر تھا۔ اصل امتحان تو اب بنی اسرائیل کا اپنا ہونا تھا۔ بالکل، سمندر پار کرنے کے بعد جب موسیٰ کوہ طور پہاڑ پر جاتے ہیں اللہ سے کلام کرنے اور تورات کی تختیاں لینے 40 دن کے لیے۔ ہاں، 40 دن کے لیے، تو پیچھے سے قوم میں ایک عجیب واقعہ پیش آتا ہے۔ ایک شخص جس کا نام سامری بتایا گیا ہے، وہ لوگوں کے زیوروں کو پگھلا کر ایک بچڑے کی مورتی بنا دیتا ہے۔ یہ بات آج بھی سمجھ سے باہر لگتی ہے۔ جن لوگوں نے ابھی اپنی آنکھوں سے سمندر کو پھٹتے ہوئے دیکھا، فرعون کی پوری فوج کو ڈوبتے ہوئے دیکھا، وہ اتنی جلدی سونے کے ایک بے جان بچڑے کی پوجا کیسے کرنے لگے؟ یہ سوال انسانی ایمان کی سب سے بڑی کمزوری کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ غیب یعنی اندیکھے پر ایمان رکھنا یہ بہت مشکل ہے۔ انہیں ایک ایسے معبود کی عادت تھی جسے وہ دیکھ سکیں، چھو سکیں۔ ہاں، فرعون بھی تو ایک دکھنے والا خدا تھا ان کے لیے۔ سمندر کا چمتکار تو ہو گیا، لیکن اب ان کا خدا پھر سے اندیکھا تھا، تو سامری نے انہیں ایک دکھنے والی، ایک ٹینجیبل چیز دے دی۔ اور آیتوں میں یہ بھی ذکر ہے کہ اس بچڑے پہ جسم سے کچھ آواز بھی نکلتی تھی۔ جی، بیل جیسی آواز، جس نے شاید ان کے دھوکے کو اور پکا کر دیا ہوگا۔ جب موسیٰ واپس آتے ہیں تو ان کا غصہ اور افسوس وہ دیکھنے لائق ہے۔ وہ غصے میں تختیاں زمین پر ڈال دیتے ہیں، اپنے بھائی ہارون سے سختی سے سوال کرتے ہیں کہ تم نے انہیں روکا کیوں نہیں؟ یہ ایک لیڈر کی تکلیف ہے جو اپنی قوم کو بھٹکتے ہوئے دیکھ رہا ہے۔ اور قوم کا کیا ری ایکشن ہوتا ہے؟ جیسے ہی قوم کو اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے، ان کا رد عمل بھی دیکھنے لائق ہے۔ وہ فوراً نادم ہوتے ہیں۔ وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم سے غلطی ہو گئی۔ تو وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں اگر ہمارا پروردگار ہم پر رحم نہیں کرے گا اور ہم کو معاف نہیں فرمائے گا تو ہم یقیناً برباد ہو جائیں گے۔ وہ اپنی نجات کو پوری طرح سے اللہ کی رحمت اور معافی سے جوڑ دیتے ہیں۔ بالکل، اور یہیں ہمیں خدائی انصاف اور رحمت کا ایک خوبصورت توازن دیکھنے کو ملتا ہے۔ ایک طرف شرک یعنی بچڑے کو پوجنے جیسے بڑے گناہ پر اللہ کے غضب کی بات ہے، لیکن فوراً بعد توبہ کرنے والوں کے لیے امید کا دروازہ بھی کھولا گیا ہے۔ ہاں، آیتوں نے بار بار یہ جملہ آتا ہے کہ تمہارا پروردگار بخشنے والا مہربان ہے۔ جی، اور ایک جگہ فرمایا گیا کہ میری رحمت ہر چیز پر چھائی ہوئی ہے۔ یہ پیغام دیتا ہے کہ گناہ کتنا بھی بڑا کیوں نہ ہو، اگر انسان سچے دل سے پلٹ آئے تو اللہ کی رحمت اس کی ناراضگی پر غالب آ جاتی ہے۔ تو ان ساری کہانیوں کو ایک ساتھ رکھ کر دیکھیں تو ان کا نچوڑ کیا ہے؟ ہم نے دیکھا کہ کیسے پیغمبروں کو اپنی ہی قوم کی طرف سے مخالفت کا سامنا کرنا پڑا۔ ہم نے خدائی نشانیوں کو دیکھا جو کسی کے لیے ہدایت بنی اور کسی کے لیے صرف جادوگری۔ ہم نے انسانی کمزوری کو بھی دیکھا، مشکل میں وعدے کرنا اور پھر توڑ دینا، حق کو دیکھ کر بھی بھٹک جانا۔ لیکن ان سب کے ساتھ ہم نے توبہ اور معافی کی امید کو بھی ہر جگہ موجود پایا۔ تو یہ قصے صرف تاریخی گھٹنائیں نہیں ہیں؟ نہیں، بالکل نہیں۔ یہ انسانی روح اور سماج کے لیے ایک آئینے کی طرح ہے۔ یہ دکھاتے ہیں کہ طاقت کا نشہ، تکبر اور اپنی خواہشوں کے پیچھے چلنا یہ انسان کو سچائی سے کیسے دور کر دیتا ہے۔ فرعون اور اس کی قوم اس کی مثال ہے۔ اور دوسری طرف علم جب عاجزی کے ساتھ ملتا ہے، جیسے کہ جادوگروں کے معاملے میں ہوا، تو وہ انسان کو حق کے سامنے جھکا دیتا ہے، اور مشکل میں صبر اور توبہ جیسے بنی اسرائیل نے کیا، وہ رحمت کے دروازے کھول دیتی ہیں۔ آخر میں ایک سوال سوچنے کے لیے چھوڑ جاتے ہیں۔ انہی آیتوں میں ایک جگہ ایک بہت گہری بات کا ذکر ہے۔ اللہ نے بنی آدم کی پیٹھوں سے ان کی ساری اولاد کو نکالا اور ان سے ایک سوال پوچھا، کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں؟ اور سب نے جواب دیا، کیوں نہیں، ہم سب اس بات کے گواہ ہیں۔ آیتوں کے مطابق
یہ اس لیے کیا گیا تاکہ قیامت کے دن کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ ہمیں تو اس کی خبر ہی نہیں تھی۔ تو ان آیتوں کے مطابق ہر انسان کی روح کی گہرائیوں میں اپنے بنانے والے کی پہچان کی ایک پیدائشی یاد موجود ہے۔ آج کی اس بھاگ دوڑ بھری دنیا میں جہاں ہمارے پاس دل تو ہیں پر ہم سمجھتے نہیں، آنکھیں ہیں پر دیکھتے نہیں، اور کان ہیں پر سنتے نہیں، جیسا کہ انہی آیتوں میں ذکر ہے، اس ماحول میں اپنی اس اندرونی آواز اور پیدائشی یاد کو پہچاننے یا اسے بھلا دینے کا کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ یہ سوال شاید ان قصوں کا اصل مغز ہے۔